अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप इस वक्त देख रहे हैं कहरोड़ पक्का रेलवे स्टेशन पर हम मौजूद हैं और ये जनूबी पंजाब का एक पसमानदा तारीख़ी कस्बा है और इंतहाई तारीख़ी एतबार से अहमियत का हामिल ये छोटा सा एक शहर है। कहरोड़ पक्का के स्टेशन पर आज हम मौजूद हैं और तारीख़ के एतबार से आज मैं आपको कहरोड़ पक्का की तारीख़ जो मेरे सामने इस वक्त मैं नेट के ज़रिए आपको सुना रहा हूँ, कहरोड़ पक्का की तारीख़ भी आपको बताते हैं। और इस वक्त देखें माशाल्लाह खूबसूरत रेलवे स्टेशन है, कदीम रेलवे स्टेशन है और इस पर भी मैं आपके सामने बात करूँगा। तकरीबन ये रेलवे स्टेशन 1925 से 1937 के दरमियान तामीर हुआ, यानी 100 साल पुराना ये रेलवे स्टेशन है। तो असल में दोस्तों जो बताया जा रहा है कि कहरोड़ पक्का का नाम राजा कहर भट्टी इससे मंसूब है। उनके बेटे कैलून भट्टी ने यहाँ पर एक किला तामीर किया था जिसे कहरावड़ कहा जाता था, यानी कहर का किला। वक्त गुज़रने के साथ ये नाम मुख्तसर होकर कहरोड़ बन गया। बरतानवी दौर में यहाँ रेलवे स्टेशन कायम हुआ तो इसे कहरोड़ पक्का कहा जाने लगा, जिसमें पक्का का मतलब है मजबूत या कायम शुदा। दोस्तों मुग़ल दौर में ये इलाका भट्टी राजपूतों को अता किया गया था और बताया जा रहा है कि जो मकामी रियासत और सकाफ़त में, यहाँ की मकामी सियासत में उन मुग़ल राजपूतों का बड़ा अहम किरदार था। तारीख़ी हवाले से अगर कहरोड़ पक्का की बात की जाए तो दोस्तों तारीख़ी हवालों के मुताबिक 7वीं सदी में चच की फतह मुल्तान के बाद कहरोड़ ने उसके सामने इताअत कबूल की। चच की फतह मुल्तान, चच कोई सरदार होंगे या उस दौर के यानी कोई जंगजू होंगे, फातेह या सक्सेसर होंगे। तो चच ने जो फतह मुल्तान की थी, तो जब मुल्तान फतह हुआ था तो उसके बाद कहरोड़ के वालियान ने उन लोगों के सामने इताअत कबूल की। बाद रिवायात में आता है कि 79 ईस्वी में यहाँ विक्रम आदित्य और साका कौम के दरमियान कहरोड़ में जंग हुई और 15वीं सदी के आखिर में सुल्तान हुसैन लंगा अव्वल उसने भी इस इलाके को फतह किया। ये इंतहाई कदीम और फातिहीन इसे फतह करते आए हैं। बड़ा तारीख़ी इलाका है और दिल्ली सल्तनत के हमलों के ख़िलाफ़ उन लोगों ने इसका दिफा किया। 1910 में कहरोड़ पक्का को लोधरा से रेलवे के ज़रिए जोड़ा गया। 1910 में ही आप रेलवे ट्रैक देख रहे हैं, यहाँ से ये आगे मेलसी जा रहा है। ये कहरोड़ पक्का से लोधरा को 1910 में रेलवे के ज़रिए जोड़ा गया, जो यहाँ का ज़िला है। डिस्ट्रिक्ट लोधरा को तहसील कहरोड़ पक्का से 1910 में रेलवे के ज़रिए जोड़ा गया। ये जो आप इस वक्त रेलवे स्टेशन कहरोड़ पक्का देख रहे हैं, ये 1925 से 1937 के दरमियान ये तामीर हुआ। 1924 में ये कहरोड़ शहर जो था ये टाउन कमेटी बना और 1952 में ये म्यूनसिपल कमेटी और बाद में इसने तहसील का दर्जा हासिल किया। इससे पहले कहरोड़ और दुनियापुर तहसील मेलसी का हिस्सा थे, मगर 1924 में ये ज़िला लोधरा में शामिल कर दिए गए। दोस्तों 1875 में जब अंग्रेज़ों ने यहाँ मरदमशुमारी की थी तो उस वक्त कहरोड़ पक्का की आबादी सिर्फ 4000 थी और 1998 की मरदमशुमारी में
کہروڑ پکا کی آبادی 3,61,000 سے زائد تھی، اور پھر 2023 میں جب کہروڑ پکا کی مردم شماری ہوئی تو تحصیل کہروڑ پکا کی آبادی 5,47,000 تک پہنچ گئی، جن میں تقریباً 1,28,000 اس وقت بھی کہروڑ کی شہری آبادی ہے۔ دوستو، تقسیم سے پہلے یہاں ہندو برادری کی بڑی تعداد تھی، ہندو آباد تھے۔ آج بھی انڈیا میں پرانی ہندو مائیں بزرگ ہندو جو ہیں، پرانے بوڑھے، وہ کہروڑ پکا کو یاد کر رہے ہوتے ہیں۔ تو تقسیم سے پہلے یہاں ہندو کافی تعداد میں رہتے تھے، جس کے شواہد آج بھی یہاں موجود ہیں۔ قدیم مندر کہروڑ پکا میں آج بھی ان کے آثار کچے ٹوٹے ہوئے مکانوں کی صورت میں وہ مندر موجود ہیں۔ کہروڑ پکا ایک زرعی تحصیل ہے، اسے کپاس کا شہر کہا جاتا ہے۔ یہاں کپاس، گندم، سورج مکھی، گنا، سبزیاں اور پھل، آم، کینو وغیرہ بڑی تعداد میں یہاں پیدا ہوتے ہیں۔ یہ شہر لودھرا، میلسی، دنیا پور سے سڑک کے ذریعے بھی لنک ہے اور ریل کے ذریعے بھی جڑا ہوا ہے، جبکہ ملتان اور بہاولپور ہوائی اڈے قریب ہونے کی وجہ سے مزید کہروڑ پکا کی اہمیت کو واضح کرتے ہیں۔ ملتان کا ہوائی اڈہ بھی یہاں سے قریب ہے، بہاولپور ایئرپورٹ بھی قریب ہے۔ یہاں پر دوستو ایک مندر ہے، 1930 میں تعمیر ہوا تھا، مندر سناتن دھرم، بڑا مشہور تاریخی مندر ہے۔ اسی طرح مندر گوسام لال داس، اسی طرح مچھلی محل کہروڑ میں مشہور جگہ ہے تاریخی، اب اس کے آثار بالکل منہدم ہو چکے ہیں۔ حضرت ہندیرا پیر کا مزار اور حضرت مادرزاد ولی حضرت خواجہ حافظ محمد اکرم سعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، جو ہمارے سلسلہ چشتیہ کے اکابر بزرگان دین میں سے ہیں، اور جو اماں کے پیٹ میں حافظ قرآن تھے جب آپ کی ولادت ہوئی، تو حضرت خواجہ حافظ محمد اکرم سعی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا مزار شریف، وہ بھی چٹی خانقاہ کے نام سے آج بھی کہروڑ پکا میں مرجع خلائق ہے، اور بڑی برکات اور فیض اس علاقے کو تقسیم کر رہے ہیں حضرت خواجہ حافظ محمد اکرم سعی۔ تو ان کی اولاد بھی کہروڑ پکا میں خاندان جبلہ قریشی آج تک موجود ہیں۔ تو اسی طرح بڑی قدیم مساجد ہیں کہروڑ پکا میں، تاریخی مذہبی ورثے موجود ہیں۔ تو جب کبھی آپ کا کہروڑ پکا میں آنا ہو تو اس علاقے کو ضرور وزٹ کیجئے، انتہائی خوبصورت حسین جگہ ہے، تاریخی جگہ ہے، یہاں کے لوگ بڑے ملنسار ہیں، بڑے مخلص لوگ ہیں، پیار کرنے والے، محبت کرنے والے لوگ ہیں، اور ایک اچھا علاقہ ہے، زرعی علاقہ ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا حال ہے؟ آپ ٹھیک ہو؟ ٹھیک، الحمدللہ۔ کیا نام ہے آپ کا؟ محمد رمضان۔ یہ بتائیں کہ ریلوے اسٹیشن پر آتے رہتے ہیں؟ جی ہاں، آتے رہتے ہیں، بابا فرید جاتے ہیں، پاک پتن شریف، اور داتا صاحب جاتے ہیں یہاں سے۔ ہمارا گھر ٹبی وڈا میں ہے۔ گاڑیاں آتی ہیں یہاں پر؟ جی جی ہاں، ماشاء اللہ گاڑیاں آتی ہیں۔ کافی پرانا اسٹیشن ہے۔ اچھا، ماشاء اللہ۔ ویسے یہ کہروڑ پکا کیسا شہر ہے؟ مہنگا شہر ہے یا سستا شہر ہے؟ سستا شہر ہے۔ اچھا، ہر چیز مل جاتی ہے؟ جی ہاں، مل جاتی ہے۔ جی، تو دوستو یہ کہروڑ پکا کا خوبصورت ریلوے اسٹیشن ہے۔ آج ہم نے یہ ریلوے اسٹیشن وزٹ کیا، بڑی تاریخی جگہ ہے اور بڑا پرسکون ماحول ہے۔ آپ کو میں یہ بتاؤں کہ جہاں آپ نے سکون ڈھونڈنا ہو تو اللہ کے گھر جائیں اور اس طرح کے تاریخی مقامات کی سیر کریں، بڑا سکون آتا ہے۔ اور یہاں پر انتہائی خوبصورت یہ اسٹیشن کی مسجد ہے الحمدللہ، تو یہاں پر بچے تعلیم بھی حاصل کر رہے ہیں۔ تو ایک اچھا یہ ریلوے روڈ ہے اور ریلوے اسٹیشن ہے، سامنے کہروڑ پکا کا ریلوے چوک ہے۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ہمارا ولاگ پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک کیجئے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے۔ جزاک اللہ، اللہ حافظ۔